بارے دیگر نعرہ صلوات پڑھیں ایک مطلع چند اشعار حاضر خدمت ہیں. عرض کرتا ہوں کہ کونین شہ کے غم میں جو ڈھالی نہ جائے گی, کونین شہ کے غم میں جو ڈھالی نہ جائے گی, ہرگز یہ آسمان سے لالی نہ جائے گی. کونین شہ کے غم میں جو ڈھالی نہ جائے گی, ہرگز یہ آسمان سے لالی نہ جائے گی, ہرگز یہ آسمان سے لالی نہ جائے گی. اب یہاں سے شعر حاضر کر رہا ہوں, سماعت فرمائیں کہ اس خاک میں ہمارے لہو کی نمی ہے جذب, اس خاک میں ہمارے لہو کی نمی ہے جذب, یہ خاک اب ہوا سے اچھالی نہ جائے گی. اس خاک میں ہمارے لہو کی نمی ہے جذب, یہ خاک اب ہوا سے اچھالی نہ جائے گی, یہ خاک اب ہوا سے اچھالی نہ جائے گی. اور لاکھوں مؤذنوں کی اذانیں سنی مگر, لاکھوں مؤذنوں کی اذانیں سنی مگر, ذہنوں سے وہ اذان بلالی نہ جائے گی, ذہنوں سے وہ اذان بلالی نہ جائے گی, ذہنوں سے وہ اذان بلالی. اور بطور خاص شعر حاضر کر رہا ہوں, سماعت فرمائیں کہ عباس کا علی سے تقابل نہ کیجئے, عباس کا علی سے تقابل نہ کیجئے, میزان عدل تم سے سنبھالی نہ جائے گی. عباس کا علی سے تقابل نہ کیجئے, میزان عدل تم سے سنبھالی نہ جائے گی. اور بے حب اہل بیت تصور بہشت کا, بے حب اہل بیت تصور بہشت کا, اے شیخ تیری خام خیالی نہ جائے گی, اے شیخ تیری خام خیالی نہ جائے گی. اور یہ بھی شعر حاضر کر رہا ہوں بطور خاص, سماعت فرمائیں کہ مولا کی تشنگی کو تصور میں لاؤ تو, مولا کی تشنگی کو تصور میں لاؤ تو, آنکھوں سے ایک بوند سنبھالی نہ جائے گی, آنکھوں سے ایک بوند سنبھالی نہ جائے گی, آنکھوں سے ایک بوند سنبھالی نہ جائے گی. اور ایک آخری شعر اس سلسلے کا کہ شہ نے چراغ خیمہ بجھا کر بتا دیا, شہ نے چراغ خیمہ بجھا کر بتا دیا, میدان میں فوج ہارنے والی نہ جائے گی, میدان میں فوج, شہ نے چراغ خیمہ بجھا کر بتا دیا, میدان میں فوج ہارنے والی نہ جائے گی, میدان میں فوج ہارنے والی نہ جائے گی. اور یہ مقطع سماعت فرما لیں اپنے یقین کے ساتھ, میں مقطع کہا ہے حاضر کر رہا ہوں, سماعت فرمائیں کہ جب تک نظر حسین کا روضہ نہ دیکھ لے, جب تک نظر حسین کا روضہ نہ دیکھ لے, اجمل بدن سے روح نکالی نہ جائے گی. جب تک نظر حسین کا روضہ نہ دیکھ لے اجمل بدن سے روح نکالی نہ جائے گی.